ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے کہا کہ سابق نااہل وزیراعظم نواز شریف خوف زدہ ہیں کہ اسحاق ڈار کہیں پہلے کی طرح اپنی زبان نہ کھول دیں۔ عمران خان نے وزیر خزانہ اسحاق ڈار پر شدید تنقید کرتے ہوئے انہیں اشتہاری اور منی لانڈرنگ کے سنگین جرائم میں ملوث قرار دیا اور کہا کہ نواز شریف ان کے مستعفی ہونے سے خوف زدہ ہیں۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین نے اپنی آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک ٹویٹ کے ذریعے کہا کہ وزیراعظم شاہد خاقان عباسی اسحاق ڈار کو عہدے سے نہیں ہٹا سکتے کیونکہ وہ نواز شریف کے کٹ پتلی وزیراعظم ہیں۔